بھائی ان مڈرن اور سال کی طرح میں اور راج کمار سر اگیا زندگی کے مزے لیتے ہوئے یا چھپک لو بھائی سب سے چھوٹا رنر یہ سب سے چھوٹا رنر ہے یہاں پہ گجب یار گجب اس کو پرائز ملنا چاہیے یار بھائی مڈ رن میں چوتھی پانچویں بار کو پانچویں بار پانچویں بار ہے بھیا یہ ہمارا پانچویں بار ہے مڈ رن میں پر میم آپ تو لگی نہیں رکھ رہے ارے تو آپ تو کر چلو بیٹھتے نیچے نیچے بیٹھ سانگ بھی گانا ہے کیا ہیلو گائز ہم راج کمار سر کا برتھ ڈے سیلیبریٹ کر رہے ہیں مڈ رن میں ہیپی برتھ ڈے ٹو یو ہیپی برتھ ڈے ٹو یو ہیپی برتھ ڈے ڈیئر راج کمار سر ہیپی برتھ ڈے ٹو یو مڈ رن 2023 یہ 2023 کی ہماری مڈ رن ہے اور مڈ رن کرتے کرتے مڈ رن میں آتے آتے مجھے 5 سال ہو گئے ہیں یہ میرا 5واں سیشن ہے جب میں مڈ رن میں آیا تھا پہلی جو مڈ رن تھی 2019 میں تھی اور آج 2023 ہے تو آپ سمجھ لو کہ اتنے سالوں سے میں مڈ رن میں آ رہا ہوں اور خوب انجوائے کرتے ہیں ہم لوگ خوب مڈ مستی کرتے ہیں مڈ میں خوب نہاتے دھوتے ہیں مزے لیتے ہیں للا کیا بات ہے راج کمار سر یہ یاد ہے یہاں پہ فوٹو آپ کے پکچر میں آئی تھی پچھلی بار مین فرنٹ پیج پہ ہاں یار ہمارے بابا جی کو نلاؤ یہ آپ لگ رہے ہیں نا راج کمار سر آپ صحیح کے راج کمار لگ رہے ہیں یہ کیا ابے بھائی بیٹا ہاں